یاد محفل شروع کریں اپنے علاقے میں جہاں جہاں وہ اگر کوئی بات بنتی نظر نہیں آتی تو کوشش کریں کہ جمعرات والے دن اپنے گھر میں بیٹھ کے ایک چھوٹی سی محفل لگا لیں. چھوٹی محفل کیا ہے؟ سرکار کی جہاں محفل لگی بڑی ہوتی ہے. اور جب آپ سرکار کی محفل لگائیں گے تو آپ کی محفل میں فرشتے تو دیکھیے فرشتے تو ان کی غذا ہے. جب اللہ کا ذکر ہو رہا ہو جب اللہ کو محبوب کی محفل ہو تو فرشتے وہاں پہنچ جاتے ہیں. وہ بلکہ وہ حدیث مبارکہ میں تو فرمایا گیا کہ ان کی آواز بھی آتی ہے کہ علو ادارہ آؤ بھائی جدھر اللہ کا ذکر ہو رہا ہے یہ تمہاری غذا ہے ادھر آؤ. تو کوشش کریں کہ وہاں محبوب کی محفل سجا کے ایک دو نعتیں پڑھ کے دعائیں خیر کر لیں تو تنخواہ مل جائے گی. ویسے دنیا دار جو مطلب ہم کام کرتے ہیں اس میں یہ ٹیلنٹ کے بیس پر تنخواہ ملتی ہے. اگر بندہ کلرک ہے اس کو کلرک کی تنخواہ ملے گی, اگر بندہ اکاؤنٹنٹ ہے اس کو اس کے لیول کی تنخواہ ملے گی. تو یار جو اللہ اللہ کرنے والے ہیں جو پہلی سٹیج میں ہیں جو آخری میں سب کو تنخواہ پر نہیں ملتی ہے. تنخواہ سے مراد ہے کہ سرکار کی خاص حمایت ہوتی ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یار خریداروں میں نام آ جائے گا, کسی وقت بھی کایا پڑ سکتی ہے, سب کچھ ختم ہو سکتا ہے. جیسے ابھی آپ دیکھ رہے ہیں منظر ہے تو ایک دم لائٹ آف ہو جائے تو آپ کو بالکل ہر چیز اندھیرا لگ رہا ہے. اسی طرح کسی وقت بھی لائٹ آف ہو سکتی ہے. لائٹ دنیا کی آف ہو سکتی ہے, ہماری اپنی آف ہو سکتی ہے کہ ہماری روح چلی جائے. جو بندہ مر گیا سمجھ لیجیے قیامت اس کی اسی دن سے شروع ہوگی. باقی تو خیر تو بعد کی بات ہے نا کہ جو قیامت آئی پر جو قبر میں چلا گیا اس کی قیامت اسی دن اسٹارٹ ہوگی. تو اس لیے اسپیشلی میں ساتھیوں سے عرض کر رہا ہوں جو کرتے ہیں ان کو اجازت ہے کہ یار کوئی موقع نہ گوائے, کوئی آتا نہیں آتا کوئی نہ آئے, ہمیں کیا ضرورت ہے. شرما جہاں ہوگی وہاں پروانے اپنے آپ ہی آ جاتے ہیں. کیا شرما نے کبھی اپنی ایڈورٹائزمنٹ کی ہے؟ کبھی بھی نہیں کی ہے. پروانے خود ہی چل کے آ جاتے ہیں. تو اس لیے کوشش کریں کہ اپنا حصہ ڈالیں تاکہ اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے ٹھیک ہے جی. اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ پروگرام کو باقی ساتھ سے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ جتھے شاہ کے دار سب آڑ جھک دے کر